আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদাহু ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা মান লা নাবিয়্যা বা'দাহু, আম্মা বা'দ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আল্লাযীনা ইস্তামিউনা আল ক্বাওল ফায়াত্তাবিউনা আহসানা, উলাইকা আল্লাযীনা হাদাহুমুল্লাহ ওয়া উলাইকা হুম উলুল আলবাব। নাজরীনে গেরামি, পিছলি নশিস্ত মে হাম ওর আপনে ফজাইল ইবনে আয়াদ রহমতুল্লাহ আলাইহ কে কৌল সে মুতাল্লিক কুছ বাতেন সমাত কি থি। উনকা প্যারা কৌল কে খমস মিন আলামাত শকা, কে পাঁচ চিজে বদবখতি কি আলামত হ্যায়, ইসমে আল কসওয়াতু ফিল কলব, দিল কা সখত হো জানা, ওয়া জুমুদুল আইন, আঁখোঁ কা খুশক হো জানা, ওয়া কিল্লাতুল হায়া, হায়া কা কম হো জানা, ওর ইসি তরিকে সে ওয়ার রাগবাতু ফিদ দুনিয়া, দুনিয়া কি তলব বড় জানা, দুনিয়া কি রগবত কা পেদা হো জানা, এ চার বাতো পর হমনে বাতে সমাত কি হ্যায়। পাঁচবি বাত জো নকল কি গই ও হ্যায় তুলুল আমল, মতলব লম্বি লম্বি আরজুও কা হোনা। আরজুয়ে তমন্নায়ে ইনসান কি খুব হোতি হ্যায়, হালাঁকে উসকি আরজুয়ে উসকি খাহিশে তমাম মুকম্মল নাই হো পাতি, মগর আরজুও কা ইনসান খুগর হোতা হ্যায়। হাজার খাহিশে এসি কে খাহিশ পে দম নিকলে, বহুত সারি লম্বি লম্বি আরমানে তমন্নায়ে ইনসান কে অন্দর পাই যাতি। আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে বয়ান ফরমায়া, বুড়ে আদমি কা মামলা এসা হোতা হ্যায় কে বুড়া তো হো জাতা হ্যায় লেকিন উসকে অন্দর দো চিজে হমেশা জওয়ান রহতি হ্যায়। বুড়া হোনে কে বাবজুদ উসকে অন্দর দো চিজে জওয়ান রহতি হ্যায়, এক তুলুল আমল জো হামারে মৌজু কা ইস্তেদলাল কে লম্বি লম্বি আরজুয়ে উসকে অন্দর পাই জাতি হ্যায়, ওর ইসি কে অন্দর ইয়ে বাত ভি ওয়াজেহ কি জাতি হ্যায় কে জিনে কি তমন্না উসকে অন্দর জ্যাদা হোতি হ্যায়। বুড়া হো জাতা হ্যায় লেকিন মজিদ জিনা চাহতা হ্যায়, ও চাহতা হ্যায় কে জিনে কা এক ওর বাহানা মিল জায়ে, ইয়ানি এক লম্বি উমর মজিদ চাহতা হ্যায় ও ইনসান। বুড়া হোনে কে বাবজুদ উসকে অন্দর জিনে কি খাহিশ কবি মরতি নাই হ্যায়, হমেশা জওয়ান রহতি হ্যায়, ওর ইসি তরিকে সে মাল কি মোহাব্বত ভি জওয়ান রহতি হ্যায়। তো তুলুল আমল লম্বি লম্বি আরজুও কা হোনা, আজ হাম ওর আপ আরজু করতে হ্যায়, তমন্না করতে হ্যায়, ক্যা হামারি তমন্নায়ে হোতি হ্যায়। আজ কে ইস দৌর মে দুনিয়া কা হর ইনসান ইল্লা মাশা আল্লাহ হর শখস কি আরজু ইহি ওর তমন্না ইহি হোতি হ্যায় কি উসকি দুনিয়া কেসে আচ্ছি হো জায়ে, উসকো দৌলত কেসে আচ্ছি মিল জায়ে। দেখো আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে বয়ান ফরমায়া থা কি আগর ইনসান কো সোনে কি এক ওয়াদি দি যায় তো দূসরে কি ও তমন্না করেগা, আরজু করেগা, পতা চলা ইনসান কি আরজু বহুত লম্বি হোতি হ্যায়। ইস মৌকে পর মে এক বাত বতানা চাহতা হুম কি হামারে সাহাবায়ে কিরাম ভি আরজু কিয়া করতে থে, উনকি ভি তমন্নায়ে কেসি হোতি থি। আপ জরা গৌর করেন কি উমরে ফারুক রাদি আল্লাহু তাআলা আন আমিরুল মুমিনিন হ্যায়, এক মর্তবা ও সাহাবায়ে কিরাম সে কেতে হ্যায়, এ সাহাবা বতাও তুমারি আরজুয়ে ক্যা হ্যায়, তুমারি তমন্নায়ে ক্যা হ্যায়, আরজু করো তমন্না করো। সাহাবায়ে কিরাম জবাব দেতে হুয়ে কেতে হ্যায়, আমিরুল মুমিনিন হামারি আরজু ইয়ে হ্যায়, হামারি তমন্না ইয়ে হ্যায় কে ইয়ে ঘর সোনে চাঁদি সে ভর যায়, রুপে পয়সো সে ভর যায়, ওর ইয়ে সারা কা সারা পয়সা, ইয়ে সারা কা সারা মাল হাম আল্লাহ কে লিয়ে ইস্তেমাল করেন, আল্লাহ কে দিন কে লিয়ে ইস্তেমাল করেন, আল্লাহ কে রাস্তে মে খরচ করনে কে লিয়ে ইস্তেমাল করে, ইয়ে হামারি আরজু হ্যায়। দেখা আপনে কি সাহাবা কি ক্যা আরজুয়ে থি, ক্যা তমন্নায়ে থি, মাল কি তমন্না থি, মাল কি আরজু থি, লেকিন মকসদ ক্যা থা, ইয়ে মাল আগর হমে মিল জায়েগা তো হাম সারা কা সারা মাল আল্লাহ কে রাস্তে মে খরচ কর জায়েঙ্গে। ফির আমিরুল মুমিনিন নে পুছা আর ক্যা খাহিশ হো সকতি হ্যায়, আর ক্যা আরজু হো সকতি হ্যায়, ফির ওহি জবাব দিয়া কে হামারি আরজু ইহি হ্যায় কে ইয়ে পুরা কা পুরা ঘর সোনে চাঁদি সে ভর যায়, হীরে জওহরাত সে ভর যায়, আর হাম ইসকো আল্লাহ কে দিন কে লিয়ে ইস্তেমাল কর। আমিরুল মুমিনিন সে পুছা গয়া কে আপকি ক্যা আরজু হ্যায়, আপকি ক্যা খাহিশ হ্যায়, আপকি ক্যা তমন্না হ্যায়। আমিরুল মুমিনিন উমরে ফারুক রাদি আল্লাহু তাআলা আনহু জবাব দেতে হুয়ে কেতে হ্যায়, লোগো মেরি আরজু ইয়ে হ্যায়, মেরি তমন্না ইয়ে হ্যায় কে ইয়ে ঘর খালিদ বিন ওয়ালিদ আর উবাইদা বিন জাররাহ জেসে জিয়ালো সে ভর যায়, আর মে উনকো দিন কে লিয়ে ইস্তেমাল করুন। দেখো ইয়ে সাহাবায়ে কিরাম জো ইস দুনিয়া মে হামারি তরহ জিন্দেগি গুজার কে চলে গয়ে, লেকিন উনকি আরজুয়ে
اور ہماری آرزوؤں میں کتنا فرق ہے. ان کی جو بھی آرزو ہوتی تھی، تمنا ہوتی تھی، اس کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا، اللہ کے دین کے کلمے کو عام کرنے کے لیے، اللہ کا پیغام اس کو پہنچانے کے لیے ان کی آرزویں ہوا کرتی تھی. چاہے وہ مال کی تمنا کریں یا اور کسی چیز کی تمنا کریں، ان کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا اور خوشنودی ہوا کرتا تھا. ابھی تک ہم اور آپ نے فضول ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول کہ پانچ چیزیں بدبختی کی علامت ہے، اس سے متعلق باتیں سماعت کر رہے تھے. وہ پانچ چیزیں جو سمجھ لیجئے کہ ذلیل ہونے کی بھی علامت ہے، بدبختی کی علامت ہے، دل کا سخت ہو جانا، آنکھوں کا خشک ہو جانا، حیا کا کم ہو جانا، اور دنیا کی خواہش کا بڑھ جانا، اور آرزوؤں کا ایک لامت ناہی سلسلہ، آرزوؤں کا ایک لمبا سلسلہ ہونا. یہ پانچ چیزیں، جس میں سب سے اہم بات یہ کہ دل کا سخت ہونا. ناظرین، دل کا سخت ہو جانا یہ بہت بڑی بیماری، بہت بڑی برائی. اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل کھڑے ہوتے ہیں، بہت سارے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے انسان کو، بہت سارے بھیانک نتائج سامنے آتے ہیں انسان کے اگر انسان کا دل سخت ہو جائے. انسان کا دل جب سخت ہو جاتا ہے تو اس میں سب سے پہلا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان اعمال صالحہ سے، کار خیر سے، نیک کام سے دور ہو جاتا ہے، سستی کرنے لگ جاتا ہے. اگر رب کی بندگی کرتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے تو سستی رہتی ہے، خشوع اور خضوع برقرار نہیں رہتا. پتہ یہ چلا کہ جب انسان کا دل سخت ہوتا ہے، اول تو اسے سستی آتی ہے، نمازوں میں، اعمال صالحہ میں، اللہ کی بندگی میں سست ہو جاتا ہے وہ انسان. اسی لیے دیکھو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے منافقین کے بارے میں ذکر کیا کہ عبادتوں کے سلسلے میں سست ہو جانا، نمازوں میں سست ہونا، یہ اس کی علامت ہے، منافقین کی علامت ہے. اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا، جب نماز پڑھنے کا حکم ہوتا ہے، جب نماز کی بات آتی ہے، تو نماز کے لیے جب یہ آگے بڑھتے ہیں تو سستی کے ساتھ، غفلت کے ساتھ. پتہ چلا جب انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے تو انسان اعمال صالحہ سے، نیکیوں سے، نمازوں سے دور ہونے لگتا ہے، سست ہو جاتا ہے، وقت پر اللہ کی بندگی نہیں کر پاتا، اور اگر کبھی بندگی کرتا بھی ہے تو اس کے اندر خشیت، رغبت نہیں رہ جاتی. میں نے شروع میں جو آپ کے سامنے آیت پڑھی، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے عمل کرنے والوں کی فضیلت بیان فرمائی کہ جو اعمال صالحہ کرنے والے ہیں ان کو کیسی کیسی خوبیاں نصیب ہوتی ہیں، کیا فضیلت ہے ان کی. سورہ زمر کی آیت پڑھی گئی آپ کے سامنے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک ہم اولو الالباب، کہ جو لوگ باتوں کو کان لگا کر سنتے ہیں، یعنی باتوں کو بغور سنتے ہیں، جب کوئی بات ان کے سامنے پیش کی جاتی ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، جب کوئی بات سامنے آتی ہے تو کان لگا کر سنتے ہیں، بغور سنتے ہیں. فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَا، اور جو باتیں اچھی ہوتی ہیں ان کے ذہن و دماغ میں بیٹھ جاتی ہیں، فوراً اس کی پیروی شروع کر دیتے ہیں. یہاں سنا کہ اس عمل کا یہ فائدہ ہے، وہاں عمل شروع، یعنی عمل کی اہمیت بتائی جا رہی ہے کہ جو لوگ باتوں کو سنتے ہیں فوراً عمل شروع کر دیتے ہیں. ایسا نہیں کہ ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا، عمل سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. ذوق سماعت کی تسکین، علماء خطبہ بیان کرتے ہیں، ہم تقریریں سنتے ہیں، سننے میں بہت اچھا لگتا ہے، مزہ آتا ہے کہ فلاں نے بہت اچھی تقریر کی، فلاں نے بہت اچھا بولا، یہ مزاج ہمارا بن گیا اور عمل سے ہم دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. صرف ذوق سماعت کی تسکین ہمارا مقصد بن گیا، بلکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اعمال صالحہ کی فکر ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ، کہ جو لوگ باتوں کو بغور سنتے ہیں، کان لگا کر سنتے ہیں اور فوراً اس پر عمل شروع کر دیتے ہیں، تو ان کی فضیلت یہ ہے کہ اولئک الذین ہداہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت سے نوازا. اللہ تعالی نے کہا یہ ہدایت یافتہ ہیں، وَأُولَئِكَ هُمْ أُولُو الْأَلْبَابِ، اور یہی لوگ عقل مند ہیں. سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے
اللہ آپ کو عقل مند کہہ رہا ہے، اللہ آپ کو ہدایت یافتہ کہہ رہا ہے، کتنی بڑی بات! اللہ تبارک و تعالی اعمال صالحہ کرنے والوں کو ہدایت یافتہ کہہ رہے ہیں اور عقل مند کہہ رہے ہیں۔ ہدایت بہت بڑی چیز ہے، ہدایت بہت عظیم چیز ہے۔ ہم ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہم کو سیدھے راستے کی رہنمائی فرما، سیدھے راستے کی ہدایت دے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں بارہا، ہر نماز میں دعا کرتے ہیں۔ یہاں اگر آپ اعمال صالحہ کے پیکر بن گئے، عمل کرنے والے بن گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ آپ اگر کلمہ گو ہیں اور اعمال صالحہ کرنے والے ہیں تو آپ ہدایت یافتہ ہیں اور عقل مند ہیں۔ ناظرین، کتنی اہم باتیں ہیں، دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھ دے کہ ہماری زندگی کیسی گزر رہی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنا کہ جو عمل کرنے والے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس قریب رہیں گے قیامت کے دن۔ جو اعمال صالحہ میں، نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہیں، نیکی کرنے والے ہیں، عمل کرنے والے ہیں، وہی لوگ اللہ تعالیٰ کے قریب رہیں گے۔ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ کہا کہ اے لوگو، یہ مت سمجھنا کہ اللہ کے پاس قریب ہونے کا ذریعہ اموال یا اولاد ہیں۔ مال و دولت اللہ تعالیٰ سے قریب نہیں کریں گے۔ ہاں، اگر اللہ سے قریب ہونا ہے، اللہ کے قریب رہنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ایمان لاتے ہیں، وعامل صالحہ، اور نیک عمل کرتے ہیں، تو کہا یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ سے قریب رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو دوہرا اجر دے گا۔ ایک اور آیت سورۃ الواقعہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والسابقون السابقون اولئک المقربون، کہ نیکیوں میں آگے بڑھنے والے، اعمال صالحہ میں سبقت کرنے والے، یہی وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل ہوگا، اللہ کا قرب حاصل ہوگا۔ ناظرین، اعمال صالحہ، اس کو انجام دینا بہت بڑی بات ہے۔ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہمارے سماج و معاشرے میں، مسلم معاشرہ، مسلم نوجوان اعمال صالحہ سے، اللہ کی بندگی سے بہت دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ عبادتوں میں سستی، نمازوں میں کوتاہی، جبکہ شریعت، دین اسلام ہمیں یہ حکم دیتی ہے کہ عمل کو، چاہے وہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا، عمل کو کرتے چلے جاؤ، کرتے چلے جاؤ، عمل کو کبھی چھوڑنا نہیں۔ عمل اگر جو چھوٹا کیوں نہ ہو، عمل کو کبھی ضائع ہونے مت دینا۔ لا تحقرن من المعروف شیئا، کسی بھی نیکی کو حقیر نہیں سمجھنا، کسی بھی نیکی کو کمتر نہیں سمجھنا۔ یہ کس نے کہا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ولو ان تلق اخاك بوجه تلق، بھائی اگر اپنے بھائی سے مسکرا کر ملنا ہو تو مسکرا کر ملنا، اپنے مسلمان بھائی سے جب ملنا ہو، جب ملاقات کرنا ہو، تو خندہ پیشانی سے ملو، مسکرا کر ملو، ہنس کر ملو، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، اسے حقیر نہیں سمجھنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر کہا تھا، اے عورتوں کی جماعت، لا تحقرن جارۃ لجارتها، اے عورتوں کی جماعت سنو، کوئی عورت، کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو ہدیہ دینے کے سلسلے میں اگر بکری کا کھر ہی کیوں نہ ہو، حقیر نہیں سمجھنا، کمتر نہیں سمجھنا۔ کتنی بڑی تعلیم ہے، دیکھو، سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا عظیم فرمان کہ ہدیہ دینے کی اگر بات آ جائے تو بکری کا کھر کیوں نہ ہو، اسے حقیر نہیں سمجھنا۔ بکری کا کھر، اس کی جو پیر کے نیچے ہوتا ہے کھر، کیا وہ کھایا جاتا ہے؟ نہیں کھاتا انسان، لیکن سبحان اللہ، کمتر سے کمتر چیز کی مثال دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ عمل کرو، عمل کرو۔ آپ کو ایک واقعہ سناؤں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد نبوی کے بغل میں ایک چھوٹا سا خیمہ تھا، اس میں ایک بوڑھی عورت رہا کرتی تھی۔ وہ بوڑھی عورت، اس کا کام کیا تھا؟ اس کا کام یہ تھا کہ وہ مسجد میں جھاڑو دیا کرتی تھی، مسجد میں صفائی کیا کرتی تھی۔ مسجد کا کچرا ہے، جو بھی کچھ وہاں پر گر جاتا یا پڑ جاتا تھا، وہ عورت مسجد کی صفائی کرتی تھی، مسجد کی خادمہ تھی۔ کیا ہوا ایک مرتبہ کہ
اس خاتون کا راتوں رات انتقال ہو گیا، رات زیادہ ہو چکی تھی، صحابہ کرام نے مناسب نہیں سمجھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع کرے، لہذا انہوں نے کیا کیا، اس خاتون کو رات ہی رات قبرستان میں لے جا کر دفن کر دیا۔ یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ جب دوسرا دن آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ خادمہ جو کل تک مسجد میں جھاڑو لگایا کرتی تھی، مسجد کی صفائی کرتی تھی، وہ نظر نہیں آ رہی ہے، تو آپ نے صحابہ سے پوچھا، اے صحابہ وہ خادمہ کہاں گئی، نظر نہیں آ رہی ہے؟ صحابہ اکرام نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کل رات اچانک اس خادمہ کا انتقال ہو گیا اور رات زیادہ ہو گئی تھی، اور ہم نے آپ کو تکلیف دینا مناسب نہیں سمجھا، بتانا مناسب نہیں سمجھا، اور ہم نے اس کی تدفین کر دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے میرے صحابہ، مجھے بتا دیے ہوتے، مجھے بتا دیے ہوتے، مجھے اطلاع کر دیے ہوتے۔ پھر اس کے بعد کہا، اچھا بتاؤ کہاں دفن کیا ہے اسے؟ صحابہ کرام نے قبر کی نشاندہی فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور نماز جنازہ پڑھی۔ اس واقعے سے آپ کو کیا سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ سمجھ میں آ رہا ہے ہم اور آپ کو کہ مسجد میں صفائی کرنا کتنا چھوٹا عمل ہے، دکھتا ہے ہم کو، مسجد میں ایک تنکا پڑا ہو اسے ہٹانا، صاف کرنا ایک چھوٹا سا عمل دکھتا ہے، لیکن سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس عمل کی کتنی بڑی قیمت تھی، کتنا بڑا معاملہ تھا اللہ کے نبی کے پاس، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ اس خادمہ کا انتقال ہو گیا اور آپ کو اس کی اطلاع نہیں دی گئی، آپ نے اس کے کام کی وجہ سے، مسجد کی صفائی کرتی تھی، اس کام کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عزت دی، اس کے مقام کو بلند کیا، اور اس کی قبر پر جا کر آپ نے نماز جنازہ پڑھی۔ مگر افسوس کہ آج ہمارے معاشرے میں نیکی کرنے کے لیے، اعمال صالحہ انجام دینے کے لیے بے شمار راستے کھلے ہوئے ہیں، لیکن افسوس ہم صرف برائی کے راستے پہ جاتے ہیں، اعمال صالحہ کے راستے سے ہم بہت دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ کتنی بڑی بات ہے، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین گرامی، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ اعمال صالحہ میں آگے بڑھیں، کوشش کریں۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اب وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے، اس لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ اگلی نشست میں اس سلسلے کو ہم اور آگے بڑھائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے اعمال صالحہ کو قبول فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔